السلام علیکم جیسے کہ سب کو پتا ہے کہ لاسٹ سیریز اور لاسٹ ٹیسٹ میچ بڑا اچھا گیا ہمارے لیے سری لنکا سے جیتنے کے بعد اچھی شیپ میں ہے ٹیسٹ ٹیم ڈفرینٹ اپوننٹ ہے بنگلہ دیش اور بہت زیادہ ظاہر ہے چینجز نہیں ہیں بٹ اسٹل دو چینجز ہیں ٹیم میں جو پریویسلی ٹیم اسکواڈ تھا ڈپینڈنگ آن دا کنڈیشنس اور جو ایک کمبینیشن سوچ رہے ہیں ٹیم کا اگینسٹ بنگلہ دیش ان کی بیٹنگ لائن اپ کو دیکھتے ہوئے ایکسپیکٹڈ ہے کہ شاید دو تین لیفٹ ہینڈرس تو مسٹ ہوتے ہیں ان کی بیٹنگ لائن اپ میں تو دو چینجز ہیں فہیم اشرف عثمان چنواری کی جگہ اور کاشف بھٹی کی جگہ بلال آصف ہیں اور ریزن پھر وہی کہ جس طرح آپ لوگوں نے لاسٹ ٹائم دیکھا پنڈی میں ہم لوگ چار فاسٹ بولرز سے کھیلے کنڈیشنز ایسی تھیں تو اگر ایسی کنڈیشنز ملتی ہیں تو ایک آل راؤنڈر فاسٹ بولنگ آل راؤنڈر کہ اگر ہم پانچ بولرز سے جائیں تو ہمارے پاس آپشن ہو اور بلال آصف کو لانے کا مقصد لیفٹ ہینڈرز کو دیکھتے ہوئے ایک ڈفرینٹ آپشن ہمارے پاس اسپن کی ہو کاشف بھٹی از ڈوئنگ ویری ویل بٹ یاسر اور بلال کا کمبینیشن بنانے کا یہ مقصد ہے کہ اگر لیفٹ ہینڈرز ہوتے ہیں اور دوسری آپشن ہمیں چاہیے ہو تو ہمارے پاس وہ موجود ہو ٹیم بتا دیتا ہوں آپ کو اظہر علی کیپٹن عابد علی اسد شفیق بابر اعظم بلال آصف فہیم اشرف فواد عالم حارث سہیل امام الحق عمران خان محمد عباس محمد رضوان نسیم شاہ شاہین شاہ شان مسعود اینڈ یاسر شاہ نے یہ اگنور نہیں کیا اگر آپ کو یاد ہو تو جو اگست سپٹمبر میں پہلا کیمپ تھا کنڈیشننگ کیمپ یہ اس وقت سے اس کیمپ میں بھی تھا اور آبویسلی اس کو اکیڈمی میں بھی یہ رہا ہے اور ٹریننگ بھی کی ہے بالنگ بھی کر رہا ہے ایون مشی بھائی کے ساتھ بھی بالنگ کر رہا ہے تو یہ جتنے بھی پلیئر ہیں یہ پول میں ہیں اور سوٹیبل جب ٹیم آتی ہے اور کنڈیشنز تو آپ دیکھتے ہیں کہ جی کون سا پلیئر ہم نے یوٹیلائز کرنا ہے آبویسلی ہمارے پاس اس ٹائم اس کے علاوہ کوئی ایسا آف اسپنر نہیں ہے اور اس نے پرفارم بھی کیا ہوا ہے ابھی وہ اچھی فارم میں ہے اچھی بالنگ کر رہا ہے اور اپوزیشن کو دیکھتے ہوئے اس کی جگہ بنی ہے تو اس کو ٹیم میں ڈالا اور آگے بھی یہی ہوگا جہاں اس کی ضرورت ہوگی ضرور اس کو یوٹیلائز کریں نہیں جی ایسی کوئی بات نہیں ہے گھترا نہیں رہے آئی تھنک کہ سارے ہم نے وہ شارٹ لسٹ کیے ہوئے پلیئر اور ٹیسٹ کرکٹ میں ظاہر ہے آپ کوشش کرتے ہیں کہ تھوڑا سی ایکسپیرئنس آپ کی جو ٹیم کھیل رہی ہے اس کو آپ کھلائیں ابھی اگر دیکھیں آپ جہاں ضرورت ہے وہاں ینگسٹرز آئے بالنگ ڈپارٹمنٹ میں آئے بیٹنگ میں جہاں پہ ہماری سیٹل بیٹنگ لائن اپ ہے جو پرفارم کر رہی ہے اسی لیے زیادہ چینجز نہیں کر رہے بٹ بیک اپ پہ بالکل ہماری پوری کانسنٹریشن ہے فوکس ہے ابھی بھی ایک دو پلیئرز کو جو جنہوں نے پرفارم کیا ان کو بلایا ہے جس پلیئر نے ابھی لاسٹ ٹیسٹ میچ کھیلا ہے اور اس نے اگر 100 بھی کیا ہے اور پھر آپ مہینے کے بعد یا دو مہینے کے بعد جب کئی دفعہ اس سے بھی لمبا گیپ آ جاتا ہے آپ کھیلتے ہیں تو پھر ایک دفعہ پھر آپ کو سٹارٹ کرنا پڑتا ہے دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کا جو اسکواڈ ہوتا ہے 16 کا اسی لیے ہوتا ہے کہ جہاں جس پلیئر کی آپ کو ضرورت پڑتی ہے اور جہاں آپ کو لگتا ہے کہ ہاں اب ہمیں اس کی ضرورت ہے تو ہم اس کو کھلائیں گے آبویسلی 11 کھیلتے ہیں 16 نہیں کھیل سکتے اس میں کئی دفعہ انفارچونیٹ ہوتا ہے کہ جو بینچ اسٹرینتھ ہے وہ آپ کی ٹیسٹ نہیں ہوتی اسپیشلی پھر اس قسم کی سیریزیں جب آپ ہر ٹیسٹ میچ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا کھیل رہے ہیں تو آپ کوشش کرتے ہیں کہ جو آپ کی بیسٹ 11 ہے وہ کھلائیں اس میں آپ یہ بھی نہیں چانس لے سکتے کہ چلیں ہم چینج کر کے دیکھ لیں کچھ
देखें कोई गारंटी नहीं है किसी भी चीज़ की. अगर किसी टीम ने एक फॉर्मेट में अच्छा नहीं किया या पास में उसकी परफॉर्मेंसेस किसी फॉर्मेट में अच्छी नहीं है, ये इस बात की गारंटी नहीं है कि जो अगला मैच आप ये सीरीज़ खेलने जा रहे हैं आपको उसमें कोई टफ कंपटीशन नहीं मिलेगा या आप जीते हुए. आई थिंक कि हर मैच हर सीरीज़ में आपने अपोजिशन को हमेशा सोचना है कि यार वो हमें टफ कंपटीशन देगी और आपने अपनी बेस्ट क्रिकेट खेलनी है. कभी भी आप पहले से कोई चीज़ डिटरमिन नहीं कर सकते कि यार ऐसी टीम है तो हम आराम से जीत जाएंगे या ये कर देंगे. लेकिन पिछली सीरीज़ में भी थोड़ा सा हमें ये था कि अगर हम कंसिडर करते हैं अपने विकेट कीपर को छठा बैट्समैन, तो हमारे पास अगर ऐसा बॉलर, पहले हम एज ए बॉलर उसको देख रहे हैं, ऑब्वियसली देन नंबर सात पे वो बैटिंग कर सकता है. अनफिट था, ट्रॉफी पूरी कैजन ट्रॉफी में नहीं खेला, लेकिन फाइनल में 5 आउट किए और बैटिंग में उसने कंट्रीब्यूशंस किए हैं. अभी जो मैचेस हैं उसमें भी अच्छा खेल रहा है. तो 5 बॉलर्स की जो ऑप्शन है उसके लिए अगर आपको थोड़ा कुशन मिलता है 7वें नंबर पे बैटिंग करने वाला ऐसा. देखिए बात यह है कि सलमान की जगह हमारे जो दोनों ओपनर्स हैं उन्होंने रन किए हुए हैं. ऑब्वियसली जब जगह बनती है फिर ही आप किसी को बुलाते हैं.